बाप और बेटा रुहुल कुद्दुस के नाम पर आमीन। मसीह खुदावन में सबको मेरी तरफ से इस्लाम। ऐ हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए। तेरी बादशाहत, तेरी मर्जी जैसे आसमान पे पूरी होती है ज़मीन पर भी हो। हमारे रोज़ की रोटी आज हमें दे, जिस तरह हम अपने कसूरवारों के कसूर माफ़ करते हैं, हमारे कसूर हमें माफ़ कर। हमें आज़माइश में न पड़ने दे, बल्कि बुराई से बचा, क्यों जो बादशाह, कुदरत और जलाल हमेशा तेरा है। आमीन। फरिश्ते का सलाम सलाम है मरियम पुरफज़ल, खुदाम तेरे साथ, तो औरतों में से मुबारक तेरे पेट का फल यीशु। ऐ मुकद्दसा मरियम, खुदा की माँ, साढ़े गुनाहगारों के वास्ते दुआ कर, अब और हमारी मौत के वक्त। आमीन। जलाल बाप और बेटा रुहुल कुद्दुस का हो, जैसा इब्तिदा में था और हमेशा रहेगा। आमीन। बाप और बेटा रुहुल कुद्दुस के नाम पर आमीन। जिंदा खुदावन का जिंदा कलाम। दूसरा मलूक नबी की किताब, उसका 15 बाब। अज़ेरिया यहूदा का बादशाह। और शाह इसराइल यरबाम के 27वें बरस शाह यहूदा मसीहा का बेटा अज़ेरिया बादशाह हुआ। और जब वो बादशाह हुआ, वो 16 बरस की उम्र का था। उसने यरूशलेम में 52 बरस बादशाही की। और उसकी मां का नाम यकेलिया था, जो यरूशलेम से थी। और उसने सब कुछ जो खुदावन के हुजूर रास्त था किया, बामुताबिक उस सब के जो उसके बाप मसीहा ने किया। लेकिन ऊंची जगह दूर ना की गई, और लोग ऊंची जगहों पर कुर्बानी करते और खुशबू जलाते थे। और खुदावंद ने बादशाह को मारा, तो अपनी मौत के दिन तक वो कोढ़ी रहा, और वो बीमार खाना में रहता था। और बादशाह का बेटा युताम महल का इंतज़ाम करता और मुल्क के लोगों का इंसाफ करता था। और अज़ेरिया का बाकी अहवाल और सब कुछ जो उसने किया, क्या ये यहूदा के बादशाहों की तवारीख की किताब में दर्ज नहीं? और अज़ेरिया अपने बाप दादा के साथ सो गया, और दाऊद के शहर में अपने बाप दादा के साथ दफन किया गया। और उसका बेटा युताम उसकी जगह बादशाह हुआ। ज़िक्रिया इसराइल का बादशाह। और शाह यहूदा अज़ेरिया के 38वें बरस में ज़िक्रिया बिन यरबाम ने सामरा में इसराइल पर 6 महीने बादशाही की। और उसने खुदावंद के हुजूर बदी की, जैसे कि उसके बाप दादा ने की थी। और वो यरबाम बिन नबात के गुनाहों से, जिसने इसराइल से बदी करवाई थी, रोकशना हुआ। और शलूम बिन यबेश ने उसके खिलाफ साजिश की, और यबेलियाम में उसे मारा और कत्ल किया, और उसकी जगह बादशाह हुआ। और ज़िक्रिया का बाकी अहवाल, क्या ये इसराइल के बादशाहों की तवारीख की किताब में दर्ज नहीं? ये खुदावंद का वो कौल था जो उसने याहू से कलाम करके फरमाया कि तेरे बेटों में से चौथी पुश्त तक इसराइल के तख्त पर बैठेंगे। सो ऐसा हुआ। शलूम इसराइल का बादशाह। और शाह यहूदा अज़ेरिया के 39वें बरस में शलूम बिन यबेश ने सामरा में यहूदा पर 1 महीना बादशाही की। और महमीम बिन जादी ने तिरसा से चढ़ाई की और सामरा में आया, और शलूम बिन यबेश को सामरा में मारा और कत्ल किया, और उसकी जगह बादशाह हुआ। और शलूम का बाकी अहवाल और साजिश जो उसने की, क्या ये इसराइल के बादशाहों की तवारीख की किताब में दर्ज नहीं? तब महमीम ने तकस
کو اور سب جو کچھ اس میں تھا، اور ترسا کی نواحی سے لے کر اس کی حدود کو مارا، کیونکہ انہوں نے اس کے لیے نہ کھولا تو اس نے اسے مارا، اور سب حاملہ عورتیں جو اس میں تھیں ان کے پیٹ چاک کیے۔ مہنیم اسرائیل کا بادشاہ۔ شاہ یہودا زیریہ کے 39ویں برس میں منہیم بن جادی نے سامرا میں اسرائیل پر 10 برس بادشاہی کی، اور اس نے خداوند کے حضور بدی کی، اور وہ اپنے سب ایام میں یربعام بن نبات کے گناہوں سے جس نے اسرائیل سے بدی کروائی تھی روکش نہ ہوا۔ اور اشور کا بادشاہ فول ملک پر آیا تو منہیم نے فول کو 1000 قنطار چاندی دی تاکہ وہ اس کا مددگار ہو اور سلطنت اس کے ہاتھ میں برقرار رہنے دے۔ اور مہنیم نے یہ چاندی اسرائیل کے سب دولت مند امیروں سے لی کہ ہر ایک آدمی اشور کے بادشاہ کو 50 مسکال چاندی ادا کرے۔ تب اشور کا بادشاہ واپس چلا گیا اور ملک میں نہ ٹھہرا، اور منہیم کا باقی احوال اور سب کچھ جو اس نے کیا یہ اسرائیل کے بادشاہوں کی تواریخ کی کتاب میں درج نہیں۔ اور منہیم اپنے باپ دادا کے ساتھ سو گیا، اور اس کا بیٹا پکاہیہ اس کی جگہ بادشاہ ہوا۔ پکاہیہ اسرائیل کا بادشاہ۔ شاہ یہودا زیریہ کے 50ویں برس میں پکاہیہ بن منہیم نے سامرا میں اسرائیل پر 2 برس بادشاہی کی، اور اس نے خداوند کے حضور بدی کی، اور یربعام بن نبات کے گناہوں سے جس نے اسرائیل سے بدی کروائی تھی روکش نہ ہوا۔ تو پکاہ بن رملیہ اس کے فوجی منصفدار نے اس کے خلاف سازش کی، اور سامرا میں بادشاہ کے گھر کے برج کے اندر اس نے اسے اور جوب اور آرے اور بنی جلجاد کے 50 آدمیوں کے مارا اور اسے قتل کیا، اور اس کی جگہ بادشاہ ہوا۔ اور پکاہیہ کا باقی احوال اور سب کچھ جو اس نے کیا کیا یہ اسرائیل کے بادشاہوں کی تواریخ کی کتاب میں درج نہیں؟ پکاہیہ اسرائیل کا بادشاہ۔ شاہ یہودا زیریہ کے 52ویں برس میں پکاہ بن رملیہ نے سامرا میں اسرائیل پر 20 برس بادشاہی کی، اور اس نے خدا کے حضور بدی کی، اور یربعام بن نبات کے گناہوں سے جس نے اسرائیل سے بدی کروائی تھی روکش نہ ہوا۔ اور اسرائیل کے بادشاہ پکاہ کے ایام میں اشور کا بادشاہ تجلت فل اسریہ آیا، اور ایون اور ابیل بیت مکہ اور ینوح اور قادش اور حصور اور جلاد اور جلیل اور نفتالی کا تمام ملک لے لیا، اور انہیں اسیر کر کے اشور میں لے گیا۔ اور ہویش بن ایلا نے پکاہ بن رملیہ کے خلاف سازش کی اور اسے مارا اور قتل کیا، اور اس کی جگہ یوتام بن عزیریہ کے 22ویں برس میں بادشاہ ہوا۔ اور پکاہ کا باقی احوال اور سب کچھ جو اس نے کیا کیا یہ اسرائیل کے بادشاہوں کی تواریخ کی کتاب میں درج نہیں؟ یوتام یہودا کا بادشاہ۔ شاہ اسرائیل پکاہ بن رملیہ کے 2 برس میں شاہ یہودا زیریہ کا بیٹا یوتام بادشاہ ہوا، اور جس وقت وہ بادشاہ ہوا اس کی عمر 25 برس کی تھی، اور اس نے یروشلم میں 16 برس بادشاہی کی، اور اس کی ماں کا نام یروشنیبت
صدوق تھا، اس نے خداوند کے حضور راست کاری کی، سب کے سبب جو اس کے باپ ازیریہ نے کیا، سوائے اس کے کہ اونچی جگہ دور نہ کی گئی اور لوگ اونچی جگہوں پر قربانی کرنے اور خوشبو جلانے سے باز نہ آئے، اور اس نے خداوند کے گھر کا بلائی دروازہ تعمیر کیا، اور یتام کا باقی احوال اور سب کچھ جو اس نے کیا، کیا یہ یہودا کے بادشاہوں کی تواریخ کی کتاب میں درج نہیں؟ اور انہی دنوں میں خداوند نے ارام کے بادشاہ رسین اور فقہ بن رملیہ کو یہودا کے خلاف بھیجنا شروع کیا، اور یتام اپنے باپ دادا کے ساتھ سو گیا، اور اپنے باپ داؤد کے شہر میں اس کے ساتھ دفن کیا گیا، اور اس کا بیٹا آہاز اس کی جگہ بادشاہ ہوا۔ آمین۔ خداوند کا پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا باعث برکت ہو۔ خداوند تیرا شکر ہو۔ آمین۔